إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وَإِنَّنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَرِيجٍ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے، مالک ہے، حاکم ہے، رازق ہے، جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے۔ بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں، خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ محترم حاضرین، آج کی خطبے میں جس موضوع کو میں نے منتخب کیا ہے وہ ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں دنیا کی حقیقت۔ ہر انسان کو عام طور پر تین زندگی ملتی ہے، ایک کو ہم دنیا کی زندگی کہتے ہیں، دوسرے کو برزخ کی زندگی کہا جاتا ہے، اور تیسرا آخرت کی زندگی۔ دنیا کی زندگی جب انسان اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے اور جب تک مر نہیں جاتا ہے، اس کو دنیا کی زندگی کہتے ہیں۔ اس کے بعد مرنے کے بعد قیامت تک اس دوران کی جو زندگی ہے، جسے قبر کی زندگی کہہ سکتے ہیں یا برزخ کی زندگی کہہ سکتے ہیں، یہ دوسری زندگی ہے۔ اور تیسری زندگی جب اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کو قبروں سے اٹھائے گا، حساب و کتاب ہوگا، پھر جنت یا جہنم، جس کو آخرت کی زندگی کہتے ہیں۔ ان تینوں زندگی میں دیکھیں تو سب سے مختصر زندگی دنیا کی زندگی ہے۔ دنیا میں انسان کتنا جیے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے، میری امت کی عمریں 60 اور 70 کے درمیان ہیں۔ کوئی 60 کے 70 کے بعد بھی جی سکتا ہے اور کوئی 60 سے پہلے بھی مر سکتا ہے۔ جیسا کہ ہم روز دیکھتے ہیں، بعض نوجوان چلے جا رہے ہیں، بعض بوڑھے، ابھی اچھی عمر ہے لیکن پھر بھی ماشاءاللہ ہیں۔ تو اس طریقے سے کسی کو 70 سے زیادہ کی عمر بھی مل سکتی ہے، کوئی 60 سے پہلے بھی مر سکتا ہے، لیکن جو عام طور پر اس امت کی عمریں ہیں وہ 60 اور 70 کے درمیان ہیں۔ اگر ہم میں سے کوئی شخص ہے جو 60 کو پہنچ چکا ہے تو اب اس کو تیار ہو جانا چاہیے کہ کب اس کے پاس موت کا فرشتہ آ جائے اور اس کو دنیا سے رخصت ہونا پڑے۔ 60 تک جتنے بھی پہنچ چکے ہیں ان کو تو بالکل تیار ہو جانا چاہیے،
اور ویسے ہم سب کو بھی تیار رہنا چاہیے کہ کب موت کا فرشتہ بلاوا لے کر آ جائے اور ہم کو دنیا چھوڑ کر جانا پڑے۔ اس لیے ہم نے دیکھا ہے آج 18 رمضان ہے، اور اب تک ہماری مسجد کے 4 مرد حضرات مصلی اور 2 خواتین، 6 جنازے اب تک ہم لوگ رمضان میں پڑھ چکے ہیں، اور یہ وہ مصلی تھے جو ہمیشہ ہمارے ساتھ رہنے والے تھے، ہم لوگ ان سے ملتے تھے، لیکن انہیں کیا معلوم تھا کہ ہمیں عید بھی نصیب نہیں ہوگی۔ جب رمضان کا مہینہ ہمیں ملا، ہم نے خوشی منائی کہ اے اللہ تیرا شکر ہے، تو نے ہماری زندگی میں پھر ایک بار رمضان کا مہینہ بھیج کر کے ہمیں موقع دیا کہ ہم نیکیاں کمائیں۔ ہماری طریقے سے وہ لوگ بھی خوش تھے، لیکن کیا معلوم تھا رمضان تو ملے گا لیکن عید سے پہلے چلے جائیں گے۔ میرے بھائیو، اب ہم میں سے کس کا نمبر ہے، اب اگلی بار کون یہاں سے رخصت ہونے والا ہے، کسی کو نہیں معلوم، میں بھی ہو سکتا ہوں، آپ بھی ہو سکتے، اس لیے ہمیشہ تیار رہنا چاہیے۔ خوش فہمی کی زندگی میں زندگی بسر کرنا مناسب نہیں ہے، کوئی ضروری نہیں ہے کہ آنے والی عید ہم سب کو نصیب ہوگی۔ کون وقت سے پہلے چلا جائے گا کچھ نہیں کہا جا سکتا ہے، یہ دنیا کی زندگی بہت مختصر ہے، دنیا کو دنیا ہی سمجھیں، آخرت نہ سمجھیں۔ تو ہمارے نبی نے فرمایا میرے امتیوں کی عمریں 60 اور 70 کے درمیان ہیں، اور 60-70 سے بہت کوئی ہو گیا تو 100 سال، 100 سال کا ہو گیا تو اس کے بچے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ جلدی اٹھا لے، اس لیے کہ وہ لوگوں کے لیے بوجھ بن جاتا ہے، اپنی ضرورتیں نہیں پوری کر پاتا، نہ کھا پاتا ہے، نہ صاف صفائی کر پاتا ہے، بستر پر پڑا رہتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، دنیا کی زندگی بہت مختصر ہے، بہت سارے ہمارے آبا و اجداد مر چکے ہیں لیکن ابھی قیامت نہیں آئی، یہ جو درمیان کی زندگی ہے اس کو برزخ کی زندگی کہتے ہیں، یہ بہت بڑی ہے، یہ بہت بڑی ہے، ہم تصور نہیں کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد مرنے کے بعد جب دوبارہ اٹھایا جائے گا، آخرت کی زندگی تو کبھی ختم ہی ہونے والی نہیں ہے۔ تو سب سے بڑی زندگی آخرت کی ہے، بیچ والی زندگی اس سے مختصر ہے، اور دنیا کی زندگی سب سے مختصر ہے، لیکن ہماری ساری تگودو، ہماری ساری دوڑ دھوپ، ہماری ساری کاوشیں، ہماری ساری محنتیں، ہماری ساری کوششیں یہی ہوتی ہیں کہ ہم دنیا کو بہتر سے بہتر بنا لیں۔ ہمارا گھر عالی شان ہونا چاہیے، ہمارا اسٹیٹس عالی شان ہونا چاہیے، ہمارا کار، ہماری دکان سب میں اچھی ہونی چاہیے، ہم دنیا میں اس طریقے سے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوششیں کرتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، تکاثر نے تم کو برباد کر دیا، تکاثر نے تم کو تباہ کر دیا، حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم قبر میں پہنچ گئے۔ حل میں مزید، حل میں مزید، اور چاہیے اور چاہیے، ایک گھر ہے تو دوسرے کی فکر، دوسرا گھر ہے تو تیسرے کی فکر، گاڑی ہے تو پھر اس سے مہنگی، پھر وہ ہے تو پھر اس سے مہنگی، پھر وہ ہے تو اس سے مہنگی، یعنی انسان اسی میں اپنی پوری زندگی کھپا رہا ہے، اس کو آخرت کی فکر نہیں ہے، جبکہ دنیا کی زندگی بہت مختصر ہے، آخرت کے مقابل میں دنیا کی زندگی کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ مشہور حدیث ہے صحیح مسلم کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو دنیا کی حقیقت سمجھانے کے لیے فرمایا کہ تم میں سے کوئی بھی شخص اپنی شہادت کی انگلی کو سمندر میں ڈالے اور اس کے بعد دیکھے کہ اس کی انگلی میں کتنا پانی لگا ہے، اس کی انگلی میں جو پانی لگا ہے وہ دنیا ہے، اور سمندر میں جو پانی باقی بچا ہے وہ آخرت ہے۔ سمندر کے مقابل میں ایک قطرہ پانی کی کیا حیثیت ہے، لیکن ہماری ساری تگودو وہ ایک قطرہ پانی حاصل کرنے کے لیے صرف ہو رہی ہے۔ کبھی ہم نے سوچا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مثال دی، محدثین نے اس کے 2 رخ بیان کیے ہیں، ایک رخ تو یہ ہے کہ دنیا کی کوئی حقیقت نہیں ہے، جس طریقے سے سمندر کے سامنے ایک قطرے پانی کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اسی طرح آخرت کے سامنے دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ دوسری مثال یہ بیان کی ہے کہ انگلی میں جو پانی لگا ہے وہ بہت جلد سوکھ جائے گا، اور جو سمندر میں پانی ہے وہ نہیں سوکھے گا۔
دنیا ختم ہو جائے گی، آخرت کبھی ختم نہیں ہوگی۔ ہاتھ میں انگلی میں جو پانی لگا ہے وہ بہت جلد ختم ہو جائے گا، آپ کے پاس جو دنیا کی نعمتیں ہیں وہ بہت جلد زائل ہو جائیں گی، آخرت کی نعمتیں کبھی ختم نہیں ہوں گی۔ میرے بھائیو، ہم نے کتنے لوگوں کو دیکھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو زمین سے اٹھایا، ان کی کوئی حیثیت نہیں تھی، انہوں نے اچھا کمایا، کھایا، بنایا، دکانیں بنائی، گاڑیاں لی، بنگلے بنائے، لیکن آخر میں دنیا سے ان کو رخصت ہونا پڑا۔ یہ دنیا کسی کے ساتھ وفا نہیں کرتی ہے، نبیوں کو، رسولوں کو، پیغمبروں کو، ولیوں کو، کسی کو نہیں چھوڑا۔ اس لیے ہمیں بھی تیار رہنا چاہیے کب موت کا فرشتہ پیغام لے کر آ جائے اور ہمیں دنیا کو رخصت کرنا پڑے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کفار و مشرکین کے واقعات کو بیان کیا ہے۔ عام طور پر ہمارا عقیدہ ہے کہ یہ دنیا فانی ہے، آخرت باقی ہے، لیکن کفار و مشرکین دنیا کو ہی سب کچھ سمجھتے ہیں، کہتے ہیں یہی دنیا ہے، یہی اصل ہے، لیکن جب وہ موت کی سختیوں کو دیکھتے ہیں تب ان کو بھی دنیا کی حقیقت نظر آتی ہے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دنیا کی اتنی لمبی زندگی، 60 سال 70 سال 80 سال، ان کو ایسا احساس ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ نازعات میں بیان کیا، کأنہم یوم یرونہا لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاہا۔ کفار جب موت کی سختیوں کو دیکھتے ہیں، قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا کہ موت کا فرشتہ جب کافر کی روح نکالتا ہے تو مومن کی روح کی طرح نہیں نکالتا ہے، کافر کی روح کو حکم دیتا ہے کہ وہ نکل، تو وہ نکلتی نہیں ہے، وہ جسم کے مختلف حصوں میں بھاگتی ہے، فرشتے اس کے پشت پر لات اور گھونسے مارتے ہیں اور اس کے چہروں پر تماچے مارتے ہیں۔ اس طریقے سے سختی کے ساتھ کافر کی روح نکالی جاتی ہے۔ حدیث کے الفاظ ہیں کہ جس طریقے سے کاٹن میں، روئی میں کانٹے دار کوئی لکڑی رکھ دی جائے اور اس کو کھینچا جائے، کتنی تکلیف ہوگی۔ کافر کی موت جتنی شدت کے ساتھ ہوتی ہے، جب موت کی سختیوں کو دیکھتا ہے دنیا کے سارے عیش و آرام کو بھول جاتا ہے۔ کأنہم یوم یرونہا لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاہا، وہ ایسا محسوس کرتا ہے کہ دنیا کی زندگی ایک بہت مختصر تھی۔ عشیۃ او ضحاہا، ایک شام گزرا ہے یا ایک صبح گزرا ہے؟ ایک شام کی کیا حیثیت ہے، ایک صبح کی کیا حیثیت ہے؟ کافر پوری زندگی کو ایک شام یا ایک صبح سمجھتا ہے، جبکہ آخرت کے مقابلے میں دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ آخرت کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری حدیثیں فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرت کو دنیا کے مقابل میں سب سے بہتر قرار دیا۔ اللہ نے فرمایا، وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ، سورہ آل عمران کی آیت ہے۔ دوڑو اللہ کی مغفرت کی طرف، سارعوا الی مغفرت من ربکم، اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑو، جلدی کرو۔ وہ جنت، اور اس جنت کی طرف دوڑو، ارضها السماوات والارض، جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر ہے، اعدت للمتقین، جو متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ مفسرین نے بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چوڑائی کا ذکر کیا ہے، لمبائی کا ذکر نہیں کیا ہے، جبکہ ہم جانتے ہیں کہ چوڑائی کے مقابل میں لمبائی زیادہ ہوتی ہے۔ اب ہماری یہ مسجد کی چوڑائی کم ہے لیکن لمبائی اس سے کئی گنا زیادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے چوڑائی کا ذکر کیا ہے، وَجَنَّتٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، جنت کی چوڑائی زمین اور آسمان کے برابر ہے۔ چوڑائی اگر اتنا زیادہ ہے تو لمبائی کتنی ہوگی، ہم تصور نہیں کر سکتے ہیں۔ میرے بھائیو، رمضان کا مہینہ آیا،
رمضان کا مہینہ تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے، آدھے سے زیادہ گزر چکا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جب آپ نے منبر پر چڑھتے ہوئے آمین کہا تھا اور صحابہ نے پوچھا تھا تو آپ نے اس میں تین باتیں فرمائی تھی، جس میں سے ایک بات یہ تھی کہ ہلاک اور برباد ہو گیا وہ شخص جس نے رمضان کا مہینہ پایا لیکن اپنے گناہوں کی بخشش نہیں کرا سکا۔ جبریل کے اس آواز پر نبی نے آمین کہا۔ میرے بھائیو، رمضان آیا، گزر رہا ہے، ہم نے اپنے گناہوں کی بخشش کرائی؟ ہم دنیا میں کس قدر مہو ہیں۔ رمضان کے مہینے میں بھی بہت سارے لوگ اللہ کی عبادتوں سے محروم ہیں، اور میں یہ کہا کرتا ہوں کہ اللہ کی عبادت کرنا کافی نہیں ہے، اللہ کے حقوق کے ساتھ بندوں کے حقوق بھی ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ اپنے حقوق میں سے چاہے تو معاف کر سکتا ہے، اللہ کے حقوق میں کوئی کمی ہو گئی، اللہ کے حقوق میں کسی طرح کی کوئی کمی بیشی ہے، اللہ کو اختیار ہے، چاہے تو سزا دے، چاہے تو معاف کر دے، لیکن بندوں کے حقوق اگر ہم نے ادا نہیں کیا اللہ بھی معاف نہیں کرے گا جب تک کہ بندہ نہیں معاف کرے گا۔ رمضان کا یہ مقدس مہینہ ہم کو یہ درس دیتا ہے کہ ہماری زندگی کیسی ہونی چاہیے۔ آپ نے محسوس کیا ہوگا جب افطار کے وقت ہم بیٹھتے ہیں، بار بار گھڑی پر ہماری نگاہ جاتی ہے، ابھی آدھا منٹ باقی ہے، ابھی ایک منٹ باقی ہے۔ آدھا منٹ، ایک منٹ پہلے ہم روزہ نہیں کھولتے ہیں، مسجد کے اذان کا انتظار کرتے ہیں، وقت پورا ہونے کا انتظار کرتے ہیں۔ کیوں؟ اگر آدھا منٹ پہلے، ایک منٹ پہلے کھولیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ نہیں، ہمیں ڈر ہے کہ ہم جو دن بھر بھوکا تھے، جو دن بھر ہم پیاسے تھے، ایک منٹ پہلے اگر جان بوجھ کر ہم روزہ کھول دیں گے تو ہمارا ایک دن کا روزہ خراب ہو جائے گا۔ میرے بھائیو، اللہ کے حقوق میں ہم بڑے سرگرم ہیں لیکن بندوں کے حقوق ہم نے ادا کیا؟ بھائی کا حق دبا کر بیٹھے ہیں، بہن کا حق دبا کر بیٹھے ہیں، پڑوسیوں کا حق دبا کر بیٹھے ہیں، مزدوروں کا حق دبا کے بیٹھے ہیں، اپنے ماتحت کام کرنے والوں کا حق دبا کر بیٹھے ہیں۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہماری نمازیں ہم کو کامیاب کر دیں گی۔ نہیں، اللہ تبارک و تعالی بندوں کے حقوق کبھی نہیں معاف کرے گا۔ اس لیے میرے بھائیو، دنیا کو سمجھیں، دنیا کی حقیقت کو سمجھیں۔ یہ دنیا بہت مختصر ہے، دنیا کے لیے اپنی آخرت کو خراب ہرگز نہ کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے مقابل میں آخرت کو کیا کہا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، موضع صوت فی الجنت خیر من الدنیا وما فیہا۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، جنت میں ایک چھڑی کی جگہ مل جائے، ایک کوڑا رکھنے کی جگہ مل جائے، ایک کوڑے کے لیے کتنی جگہ چاہیے، ایک لاٹھی رکھنے کے لیے کتنی جگہ چاہیے، وہ جگہ اتنی قیمتی ہے کہ پوری دنیا اس کے مقابل میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہے۔ ایک چھڑی کے جگہ کی اتنی قیمت ہے تو جنت کی قیمت کیا ہوگی؟ اس لیے میرے بھائیو، دنیا کے واسطے اپنی آخرت کو برباد نہ کریں۔ دنیا بہت ہی مختصر ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ جا رہے تھے، دیکھا کہ بکری کا ایک بچہ مرا پڑا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا کہ بتاؤ کون ہے جو اس بچے کو ایک درہم میں خریدے گا، بکری کے اس بچے کو؟ صحابہ نے کہا، اللہ کے رسول، کون اس کو ایک درہم میں خریدے گا؟ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کون ہے جو اس کو فری میں لے گا، اس کی کوئی قیمت نہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سوال پر صحابہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، اس کو کوئی فری میں بھی نہیں لے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ مر چکا ہے، اگر یہ زندہ بھی ہوتا تو عیب دار تھا، اس لیے کہ اس کے کان چھوٹے چھوٹے ہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک اس دنیا کی حیثیت اس بکری کے بچے کے برابر بھی نہیں ہے۔ جب تم اس مرے ہوئے بکری کے بچے کو فری میں نہیں لینا چاہتے ہو، جانتے ہو کہ یہ کسی کام کا نہیں ہے، اگر یہ زندہ رہتا تو بھی نہیں لیتے، کیوں؟ اس کے کان چھوٹے چھوٹے ہیں۔ ہمارے نبی نے فرمایا، اس دنیا کی حیثیت اللہ کے نزدیک اس سے بھی کم تر ہے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کانتی دنیا لو کانتی دنیا
تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقل کافرا من شربت ماء. اللہ کے نزدیک اگر اس دنیا کی حیثیت ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتا تو اللہ تعالیٰ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی بھی نہیں دیتا. مچھر دنیا میں مخلوقات میں سب سے بے وزن مچھر مانا جاتا ہے, اس کا کوئی وزن نہیں ہے. مچھر نہیں, مچھر کا ایک پر, اس کی کیا حیثیت ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر اللہ کے نزدیک اس دنیا کی حیثیت ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتا تو اللہ تعالیٰ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی بھی نہیں دیتا. معلوم یہ ہوا کہ یہ دنیا کی حیثیت اللہ کے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے. دنیا کی زندگی تو صرف کھیل کود ہے, دنیا کی زندگی تو عارضی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد, سورۃ الحدید کی آیت. لوگو جان لو, اعلموا انما الحیاۃ الدنیا, جان لو کہ دنیا کی زندگی لعب ولہو, کھیل کود ہے, وزینت اور زینت ہے, وتفاخر بینکم اور ایک دوسرے کے درمیان تفاخر کی چیز ہے, میں بڑا تو بڑا, میرا گھر اچھا تیرا گھر اچھا, میری گاڑی بڑی تیری گاڑی چھوٹی, بس یہ دنیا اسی لیے ہے. وتکاثر فی الاموال والاولاد اور مال اور اولاد میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنا, یہی تو ہے کمپٹیشن. دنیا کی کمپٹیشن میں یہی تو ہے, میرا گھر تیرے گھر سے اچھا ہے, میری گاڑی تیری گاڑی سے اچھی ہے, میری دکان تیری دکان سے اچھی ہے, میرا بیلنس تیرے سے زیادہ ہے, میرا کمپنی تیرے کمپنی سے اچھا ہے, یہی سب. میرا اسٹیٹس تیرے اسٹیٹس سے زیادہ ہے, میں عہدے دار ہوں تو کچھ بھی نہیں ہے, یہی دنیا کی زینت, یہی تفاخر, یہی ایک دوسرے سے آگے بڑھنا. وتکاثر فی الاموال والاولاد اور مال اور اولاد میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنا, ہماری ساری دوڑ دھوپ دنیا کی حد تک. جبکہ دنیا کے معاملے میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے, بلکہ خیر کے کاموں میں, آخرت کے کاموں میں, نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنا, کمپٹیشن کرنا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو قابل تحسین قرار دیا. فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ, نیکی میں ایک دوسرے پر سبقت کرو. فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ, نیکیوں میں ایک دوسرے سے کمپٹیشن کرو. صحابہ اکرام نیکیاں کرنے میں ایک دوسرے سے کمپٹیشن کرتے تھے, ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے تھے. ہمیں چاہیے کہ دنیا کے نہیں بلکہ آخرت کے معاملے میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں, یہ زیادہ بہتر ہے, اس لیے کہ دنیا بہت مختصر ہے. دنیا ایک فتنہ ہے, دنیا ایک فتنہ, عربی میں فتنہ آزمائش کو کہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کے فتنہ بنایا جو لوگوں کے لیے آزمائش کا ذریعہ. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادن الدنیا حلوۃ خضرۃ, بے شک دنیا بہت میٹھی ہے, خضرۃ سرسبز و شاداب ہے, وَإِنَّ اللَّهَ مُسْتَخْلِفُكُمْ فِيهَا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا کے اندر تم کو خلیفہ بنائے گا. فَيَنْظُرُوا, وہ دیکھے گا, كَيْفَ تَعْمَلُونَ, تمہارا عمل کیسا ہے. دنیا میں جو تم کو عہدہ ملا, دنیا میں تم کو جو حکومت ملی, تم نے کام کیا کیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بار بار فرمایا ہے کہ اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جب ان کو دنیا کے اندر حکومت ملتی ہے, سلطنت ملتی ہے, تو اللہ کے دین کو پھیلاتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں, زکاة دیتے ہیں. لیکن ہمارا معاملہ کیا ہے؟ ہم کو دنیا ملتی ہے, دنیا کی حکومت ملتی ہے, دنیا کی سلطنت ملتی ہے, تو ہم کیا کرتے ہیں؟ لوگوں پر ظلم کرتے ہیں, لوگوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں, ایک کمیونٹی کو کمزور کرتے ہیں, دوسری کو مضبوط کرتے ہیں. میرے بھائیو, ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ دنیا آزمائش ہے. نبی نے فرمایا ان الدنیا حلوۃ خضرۃ, بے شک یہ دنیا بڑی میٹھی ہے, سرسبز و شاداب ہے, وان اللہ مستخلفکم فیہا, اور اللہ تبارک و تعالی اس میں تم کو خلیفہ بنائے گا, سلطنت عطا کرے گا, حکومت اور بادشاہت عطا کرے گا. فینظروا, وہ دیکھے گا, کیف تعملون, تم عمل کیا کرتے ہو. اللہ کے نبی نے فرمایا فاتقوا الدنیا واتقوا النساء,
لوگو دنیا سے اپنے آپ کو بچا کر رکھو، دنیا سے اپنے آپ کو بچا کر رکھو، وَاتَّقُوا النِّسَاءَ، اور عورتوں کے فتنے سے بھی اپنے آپ کو بچا کے رکھو۔ یہ دنیا کا فتنہ، یہ عورتوں کا فتنہ انسان کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فَإِنَّ أَوَّلَ فِتْنَةِ بَنِي إِسْرَائِيلَ كَانَتْ فِي النِّسَاءِ، بنی اسرائیل میں سب سے پہلا فتنہ جو پیدا ہوا وہ عورت کا فتنہ تھا۔ میرے بھائیو، عورتوں کے فتنے کیا کیا ہیں، عورتوں کے فتنے کیسے کیسے ہیں، اللہ اکبر، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ عریانیت کا فتنہ، بے حیائی کا فتنہ، سازشوں کا فتنہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عیدین کے موقع پر خواتین کو فرمایا کہ اے خواتین، ہم نے دیکھا جہنم میں تمہاری تعداد بہت زیادہ ہے۔ ایک خاتون کھڑی ہو گئی، کہا اللہ کے رسول، جہنم میں ہماری تعداد زیادہ کیوں ہے؟ تو کہا تم ناشکری کرتی ہو۔ کہا کس کی؟ اللہ کی۔ کہا نہیں، اللہ کی نہیں، اپنے شوہروں کی ناشکری کرتی ہو۔ شاید کوئی خاتون ایسی ہوگی جو اپنے شوہر کی مطیع و فرما بردار ہو، بلکہ ہم نے تو دیکھا ہمارے پاس جو کیسز آتے ہیں وہ بہت سارے کیسز ایسے ہوتے ہیں کہ کوئی اختلاف نہیں ہے، صرف کمزوری یہ ہے کہ شوہر کی کمائی کم ہے، اس لیے عورت نے اپنے شوہر سے خلا لے لیا۔ یہ کوئی بات ہوئی؟ شوہر کی کمائی کم ہے، عورت نے خلا لے لیا، شوہر اپنے ماں سے، اپنی بہن سے زیادہ بات چیت کرتا ہے، عورت نے خلا لے لیا۔ اور میں یہ کہوں کہ مردوں کے مقابل میں خواتین کے یہاں ریاکاری اور زیادہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیٹی کو نصیحت کرتے دیکھا کہ ان کی بیٹی نے سونا پہنا، میری مائیں بہنیں غور سے سنیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیٹی کو دیکھا کہ سونا پہنا ہے، تو کہا بیٹی، یہ ذہب، یہ سونا چھوڑ دے، میں تجھے ڈرتا ہوں کہ کہیں یہ تجھ کو لہب میں نہ مبتلا کر دے، کہیں جہنم میں نہ پہنچا دے۔ کیا سونا پہننا حرام ہے؟ شریعت میں اجازت ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں زیورات کا حکم دیا، زیورات کا ذکر کیا ہے، نبی نے زیورات کے بارے میں بتایا ہے۔ اگر خواتین اپنے زیورات کا زکات نکالتی ہیں وہ پہن سکتی ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن اللہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیٹی سے کہا، بیٹی، یہ سونے کے بارے میں، یہ ذہب کے بارے میں میں لہب سے ڈرتا ہوں، کیا مطلب تھا؟ کہ کہیں یہ سونا تجھے فخر و غرور میں نہ مبتلا کر دے، کہیں یہ سونا تجھے یہ احساس نہ دلا دے کہ میں افضل ہوں عام عورتوں سے، کہیں تو کسی عورت کو کمتر نہ سمجھنے لگے۔ میری مائیں بہنیں بڑی تعداد میں ہماری مسجدوں میں آتی ہیں اللہ کے نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرنے کے لیے۔ کتنی خواتین ایسی ہیں جو اپنے زیورات کو پہن کر کے دوسروں کے اوپر اپنے آپ کو فخر محسوس کرتی ہیں، وہ یہ احساس دلاتی ہیں کہ ہماری حیثیت کیا ہے۔ کتنی عورتیں ہیں جو دوسرے عورتوں کو کمتر سمجھتی ہیں۔ یہی وہ فتنہ تھا جس فتنے کے بارے میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیٹی کو آگاہ کیا تھا۔ آج زیورات نمائش کے لیے نہیں ہیں، زیورات زیب و زینت کے لیے ہے۔ خواتین کو اللہ نے اجازت دی ہے، خواتین کے اندر شوق ہے بننے کا، سمرنے کا، زیورات پہننے کا، شریعت نے جائز قرار دیا ہے۔ لیکن یہ زیورات اگر کسی خاتون کو فخر میں مبتلا کر دے، اگر یہ زیورات کسی خاتون کو کی غرور میں مبتلا کر دے، کسی دوسرے کو حقیر اور کمتر سمجھنے لگے، تو یہ زیورات کیا ہو گئے؟ فتنہ ہو گئے۔ یہ زیورات فتنہ ہو گئے۔ یہی وہ فتنہ تھا، اسی کا ڈر تھا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیٹی سے کہا، بیٹی، تیرے اس ذہب کے بارے میں میں لہب سے ڈرتا ہوں، یعنی ایسا نہ ہو کہ یہ سونا تجھے آگ تک پہنچا دے۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فاتقوا الدنیا واتقوا النساء، لوگو اپنے آپ کو دنیا سے بچا کر رکھو، اپنے آپ کو عورتوں سے بچا کر رکھو۔ فَإِنَّ أَوَّلَ فِتْنَةِ بَنِي إِسْرَائِيلَ كَانَتْ فِي النِّسَاءِ، اس لیے کہ بنی اسرائیل میں پہلا فتنہ جو تھا وہ عورتوں کے تعلق سے تھا۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، دنیا میں ایسے رہو جیسے کہ ایک اجنبی رہتا ہے،
یا ایک مسافر رہتا ہے، اجنبی کسی سے دل نہیں لگاتا، کسی سے زیادہ بات چیت نہیں کرتا. کیوں؟ بہت سارے لوگ آتے ہیں ہمارے ہاں رمضان میں چندے کے لیے یا دوسرے کاموں کے لیے، ہم سے گھلتے ملتے نہیں. کیوں؟ وہ دوسری جگہ کے ہیں، وہ آتے ہیں اپنا کام کرتے ہیں چلے جاتے ہیں. کن فی الدنیا کانک غریب، دنیا میں ایسے رہو جیسے ایک اجنبی رہتا ہے. او عابر سبیل، یا ایک مسافر رہتا ہے. مسافر آتا ہے اپنا مکان نہیں بناتا، بیچارہ ایک بیگ لے کے آیا، مہینہ 15 دن 10 دن تھا، اپنا چندہ کیا، بیگ اٹھایا چل دیا، کہاں ملا سو گیا، جو ملا کھا لیا، کبھی کوئی نخرے دکھایا نہیں. کیوں؟ سفر میں ہے. ہم بھی جاتے ہیں سفر میں، آپ بھی جاتے ہیں سفر میں، کیا ہم وہاں اپنا مقام بناتے ہیں؟ ہمارے نبی نے فرمایا ایک دنیا ایک راستہ ہے. ہم سفر میں ہیں، ہم سفر میں ہیں جو ماں کے پیٹ سے نکلنے کے بعد شروع ہوا اور کب جنت تک ختم ہوگا، جنت تک پہنچنا ہے. یہ سفر بہت مختصر ہے، یہاں دل نہیں لگانا. کیوں؟ اس لیے کہ یہاں دل لگاؤ گے تو یہیں کے رہ جاؤ گے، آخرت کو برباد کر دو گے. کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، دنیا میں ایسے رہو جیسے ایک اجنبی رہتا ہے یا ایک مسافر رہتا ہے. میں آپ کو یہ بات بھی بتاتے چلوں، جو آدمی دنیا سے جتنا زیادہ محبت کرتا ہے اس کی موت اتنی ہی مشکل ہوتی ہے. کیوں؟ جب وہ مرنے لگتا ہے تو ایک ایک چیز کو سوچتا ہے، میں نے اتنا بنایا، اتنا عالیشان محل، اتنے بڑے بڑے کمپنی کارخانے، اتنے سینکڑوں لوگ ہمارے کمپنی میں کام کرنے والے، لیکن آج وہ مر رہا ہے، اس کے پاس اتنی دولت ہے کہ اس کے بچے اس کے وزن کے برابر پیسہ دے سکتے ہیں، اتنی دولت بنایا ہے، اس کے بچے اپنے باپ کے وزن کے برابر پیسہ دے سکتے ہیں، لیکن موت سے بچا پائے نہیں. موت ایک اٹل حقیقت ہے. جو انسان دنیا سے جتنا زیادہ محبت کرتا ہے اس کی موت اتنی ہی مشکل ہوتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بہت بنایا ہے، اب وہ چھوڑنا نہیں چاہتا. میرے بھائیو، کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، دنیا میں ایسے رہو جیسے ایک اجنبی رہتا ہے، جیسے ایک مسافر رہتا ہے، چھوڑ کر جانے لگو تو کوئی تکلیف نہ ہو. میرے بھائیو، اچھے لوگوں کی پہچان یہی ہوا کرتی ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے بعد کہا کرتے تھے، اذا اصبحت فلا تنتظر المساء، جب صبح ہو جائے تو شام کا انتظار مت کرو. واذا امسیت فلا تنتظر الصباح، اور جب شام ہو جائے تو صبح کا انتظار نہ کرو. میرے بھائیو، یہ صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے. صبح جاتا ہے، شام آتی ہے، عمر ختم ہو جاتا ہے، ہم کو احساس بھی نہیں ہوتا اور ہم بہت جلد یہاں سے رخصت ہونے والے ہیں. لیکن ہمارا حال یہ ہے کہ ہم اسی دنیا میں پڑے ہوئے ہیں. آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں. سامان 100 برس کا ہے، پل کی خبر نہیں. میرے بھائیو، یہ دنیا بہت مختصر ہے. دنیا کو سب کچھ نہ سمجھو. دنیا میں کتنی زندگی گزارنی ہے اتنی ہی محنت کرو. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، ہمارے نبی چٹائی پر لیٹے ہوئے تھے. سنن ترمذی کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم چٹائی پر لیٹے ہوئے تھے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پہنچے تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے. ہمارے نبی کے پیٹھ پر چٹائی کے نشانات تھے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا، کہا، اے اللہ کے رسول، یہ آپ کے پیٹھ پر چٹائی کے نشانات پڑے ہیں. ٹھیک اسی طریقے سے صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئے اور دیکھا کہ آپ کے پیٹھ پر چٹائی کے نشانات ہیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے. ہمارے نبی نے فرمایا، عمر کیوں رو رہے ہو؟ کہا، اے اللہ کے رسول، آپ کی حیثیت، آپ کی حالت کو دیکھ کر رو رہا ہوں. کہا، کیوں، کیا ہوا؟ کہا، آپ کے پیٹھ پر چٹائی کے نشانات پڑے ہوئے ہیں، آپ کی پیٹھ پر چٹائی کے نشانات پڑے ہوئے ہیں، اور یہ روم اور ایران والے بے دین ہونے کے باوجود اعلیٰ قسم کی قالینوں پر چلتے ہیں. ہمارے نبی نے فرمایا، عمر، تم بھی کیا بات کرتے ہو؟
ہمیں دنیا سے کیا لینا دینا، ہمارے لیے تو آخرت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو کچھ بھی دینا تھا سب دنیا میں دے دیا ہے، ہم دنیا میں چند دنوں کے لیے ہیں۔ آپ نے فرمایا ہم اس مسافر کی طرح سے ہیں جو چلتے رہتا ہے، دھوپ کی تمازت کو برداشت کرتا ہے، دور سے دیکھتا ہے کہ ایک سایہ دار درخت نظر آ رہا ہے، جلدی سے سایہ دار درخت کے پاس پہنچتا ہے، تھوڑی دیر تک آرام کرتا ہے، پھر اپنا سفر جاری کر لیتا ہے۔ ہماری مثال تو اس مسافر کی طرح سے ہے، ہمیں دنیا سے کیا لینا دینا ہے۔ میرے بھائیو، یہ تھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت۔ آپ دنیا سے اس قدر بے رغبت تھے، آخرت جو ہے دنیا کے مقابل میں بہت بہتر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر آخرت کو، آخرت کی حیثیت کو، آخرت کے مقام کو اجاگر کیا۔ سورہ اعلیٰ کی وہ مشہور حدیث، سورہ اعلیٰ کی وہ مشہور آیت، بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، بل تؤثرون الحیات الدنیا، اے انسانوں تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، والآخرۃ خیر وابقا، اور آخرت کی زندگی یہ زیادہ بہتر ہے اور باقی رہنے والی ہے۔ دنیا کی زندگی باقی رہنے والی نہیں ہے، آج نہیں تو کل مرنا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے پاس فرشتہ پہنچا، موت کا فرشتہ روح نکالنے کے لیے، تو موسیٰ نے اس کو تماشا مار دیا، اس کی آنکھ پھوٹ گئی۔ اللہ کے پاس گیا اور کہا اللہ تو کس کے پاس بھیج دیا ہے، اس نے میری آنکھ پھوڑ دی۔ اللہ تعالیٰ نے ملک الموت کی آنکھ کو درست کیا، کہا جاؤ موسیٰ کے پاس اور اس سے کہو کہ بیل کی پشت پر وہ اپنا ہاتھ رکھے، اس کے نیچے کتنے بال آتے ہیں اتنی سال زندگی بڑھا دی جائے گی۔ انبیاء کو یہ اختیار دیا جاتا تھا۔ ملک الموت آیا، کہا اللہ نے آپ کو یہ آپشن دیا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اس کے بعد؟ کہا موت۔ کہا مرنا ہی ہے تو پھر انتظار کس بات کا، آپ کتنا بھی جیلیں مرنا ہے، موت سے کس کو رستگاری ہے، آج وہ تو کل ہماری باری ہے۔ میرے بھائیو، اس لیے دنیا میں زیادہ دل نہ لگائیں، بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، تم دنیا کی زندگی کی ترجیح دیتے ہو حالانکہ آخرت کی زندگی بہتر ہے اور باقی رہنے والا ہے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ القصص میں فرمایا وما اوتیتم من شیء فمتاع الحیات الدنیا وزینتها، سن لو تم کو جو کچھ بھی دیا گیا ہے یہ دنیاوی زندگی کا ساز و سامان ہے، وہ زینت ہاں اور یہ دنیا کی زینت ہے، وما عند اللہ خیر وابقا، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ بہتر ہے اور باقی رہنے والا ہے۔ افلا تعقلون، کیا تمہارے پاس عقل نہیں ہے، یعنی دنیا کو ترجیح دیتے ہو آخرت کے مقابل میں۔ میرے بھائیو، دنیا بہت مختصر ہے، اگلا نمبر کس کا ہے کسی کو معلوم نہیں ہے۔ رمضان کا یہ مقدس مہینہ ہے، توبہ کر لیں، گڑ گڑا لیں، اللہ سے معافی مانگ لیں، لوگوں کے حقوق ادا کر دیں، بھائیوں کے حقوق ادا کریں، بہنوں کے حقوق ادا کریں، پڑوسیوں کے حقوق ادا کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حقوق کے ساتھ ساتھ اپنے بندوں کے حقوق کے بارے میں بھی سوال کرے گا۔ صرف اللہ کا حق ادا کرنا کافی نہیں ہے، اللہ کے حقوق کے معاملے میں ماشاءاللہ اس وقت ہمارے لوگ بہت اچھے ہیں۔ نمازوں کا اہتمام، روزوں کا اہتمام، تلاوت قرآن کا اہتمام، افطار کا اہتمام، سحری کا اہتمام، زکات و صدقات کا اہتمام، ایک دوسرے کو تعاون کرنے کا اہتمام بہت ہے، لیکن بندوں کے حقوق ہم ادا کرتے ہیں کہ نہیں؟ میرے بھائیو، اگر بندوں کے حقوق ہم ادا نہیں کیے تو قیامت کے دن ہمارا رہائی پانا اور ہمارا جہنم سے بچنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں دنیا کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے، دنیا میں ہوتے ہوئے آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔
الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة